तीरगी क्या रोशनी, जलवा नुमा कुछ भी नहीं, तेरे खुदा कुछ भी नहीं, मेरे खुदा कुछ भी नहीं। वाह जी वाह। ये शायरी ये शायरी बोलो जता, ये रात दिन का फलसफा, पढ़ना है क्या लिखना है क्या, पढ़ना है क्या लिखना है क्या, ये शाहिदा कुछ भी नहीं, तेरे सिवा कुछ भी नहीं, मेरे खुदा कुछ भी नहीं। वाह वाह वाह, कमाल कर दिया। बिल्कुल, इसमें तो कोई शक ही नहीं है, हाँ जी, कि अल्लाह ताला के अलावा कुछ भी नहीं है, और हमारे लिए इस वतन के सिवा कुछ नहीं। बिल्कुल बिल्कुल। तो व्यूवर्स, आज बाबा जी गल सुनो, मैं तो सुन गल करना, आज बहुत संजीदी दी गल्लां पे करना। हाँ, यौम आज़ादी है ना, और क्या कहते हैं, कितनवां 77वां हम यौम आज़ादी मना रहे हैं। हाँ माशाल्लाह, कहीं दसना चाहिए ना। हाँ बिल्कुल, नस्लों 77 साल हो गए आज़ादी हासिल किए हुए है। ठीक है। हैं? हाँ। तो पहले तो बात कर लेना थोड़ी सी उनके साथ, अपने दोस्तों के साथ, कि ये नवाज फकीर साहब हैं, और मैं तो बाबा खबरी की बैठक वाले, वही वाले साहब नाज़रीन। हाँ, मैं हूँ मलक मोहम्मद नवाज सोफी। ठीक है। और ये आज जश्न आज़ादी है, 14 अगस्त है। बाबा जी वैसे कभी कभी मेरे को बिल्ली मरवा लेने ना, नहीं आज मैं नहीं बिल्ली मारसा। आज ये देने ने, देखो ये जो आपने अभी एक खूबसूरत सा गीत गुनगुनाया है, तेरे सिवा कुछ भी नहीं, इस वतन ने हमें बहुत कुछ दिया, लेकिन हमने इसको कुछ नहीं दिया। हाँ? सही बात। हमने इसको कुछ नहीं दिया, हमने इसको जो है वो जालसाजी दी है, लूट मार हुई है, लूट मार दी है, ठीक है, 2 नंबरी दी है, धोखाधड़ी दी है, बाबा जी गाल लूट मार दी है। इतनी सच्चियां मैं तुझे मुझे पहले कभी तकिया जरूरत नहीं। अभी देखे ना, अब और कितना इंतजार है। वो जो देखे हमारे हमसाया मुल्क, हाँ, हमसे आगे निकल गए। कहाँ बांग्लादेश भी देख लो, हैं? और कई लोग। हमने इस आज़ादी की कदर नहीं की, कदर करनी चाहिए, उन शोहदा की कदर करनी चाहिए, बिल्कुल, जिनकी बदौलत ये आज़ादी मिली है। उन बुजुर्गों ने जेड़े ने शहादत, हाय हाय हाय, मेरा वो जो हमारे खुद आया शहीद हुआ पेंटी, हाय हाय, और ये माए बहने हाय भूखे थी। अच्छा बाबा जी आज तो अभी भी देख लें, मेरी बात, ये जो कुर्बानियों का सिलसिला है अभी भी जारी है। बिल्कुल ये देख, ये बॉर्डर पे जो खड़ा हुआ फौजी है, ओ भाई फौज दे नाल लोगों को इतना प्यार सी कि मैं अभी भी है, सुने ना लोग, मैं इस वजह से ये बात कर रहा हूँ। जी जी, ये देखे कितनी बुरी बात है। हाँ, एक जो सियासी जमात है, हाँ, इस यौम आज़ादी के मौका पर वो कहते जी आज़ादी ने हमने पाकिस्तान का परचम ना लहराए। ये कितनी बुरी बात है। अपनी सोच है। जब 71 की जंग, मुझे 71 की जंग अच्छी तरह याद है। यकीन मानिए कि हमारे बुजुर्ग लोग कहते थे सब घर में कि कोई 2-4 रोटियां पका के रात को रख देना, हो सकता है कोई फौजी भाई ना गुजरे। हाय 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 हाय, खुदा की कसम बाबा जी क्या जज्बा। और मुझे शौकी साहब याद है, आपने एक खूबसूरत फौज के भाइयों के लिए गीत भी लिखा था, को 2-3 साल पहले, जब वो जहाज गिराया था, वो इंडिया वाले आए थे, साडी फौज अखां दा तारा है, साडी फौज अखां दा तारा। तो बाबा जी गल ए वे कि मुल्क तो साडा प्यार, गुनगुना दे एक जुमला ऐसे ही बस। बाबा जी वो मन जुबानी याद नहीं याद कहंदे तो मैं तैयारी चाहंदा ना, कोई बात नहीं, वो एक जुमला ही सुना दें, बस खुश हो जाएंगे। साडी फौज अखां दा तारा, वाह बिल्कुल, साडी फौज अखां दा तारा, वाह गल जान दे जग सारा, साडी फौज अखां दा तारा। अब बात ये है, मुझे आप भी बताएं, आप इधर निकलते, अभी तो शुक्र करें कि आप इधर अटक उटक और इस्लामाबाद की गलियों में घूमते रहते हैं, बिल्लियां मारते रहते हैं। फिर बाबा जी आज क्या संजीदी जी रहे हो? ना तो देखें ना, वो बीच में आ जाती है बात। आप खुद देखें कि एक छोटी सी गली मोहल्ला,
اس میں آپ کو کتنے مسئلے مسائل مل جاتے ہیں, ہے بہت کہ زیادہ ملتے ہیں. تو پھر جو ملک کے مسائل ہیں وہ بھی حل کرنا, یہ میں کہتا ہوں سیاستدان مل بیٹھے, یہ ادھر کو وہ انگل دیتے ہیں, وہ کوئی کسی کو کرتے ہیں, تم یہ نہیں کر رہے, تم وہ نہیں کر رہے, اور لے دے کر چڑھائی کر دیتے ہیں جی فوج کچھ نہیں ہونے دیتی. بھائی خود تو کچھ کرو, یہ بات ہے کہ نہیں؟ یہ سیاستدان یہ بیٹھے ہوئے ابھی آپ کے بابا سامنے جی ہر ایک ادارے نو انہوں نے دلیل تے خوار کر کے رکھ چھوڑیا. ہائے ہائے ہائے, مطلب کی عدالتاں تے کی سارا کچھ کی دساں تو میں تو دسنا چاہیے, مطلب نہیں وہ پیٹ اپنا ہی ننگا ہوندا ہے. بس یہی تو مسئلہ ہے. لیکن اس یوم آزادی کے موقع پر ہمیں یہ نہیں بولنا چاہیے کہ جن لوگوں نے اس ملک کے لیے قربانی دی اور مسلسل قربانیاں دے رہے ہیں بابا جی. ایک دشمن ہے جو بارڈر پہ بیٹھا ہوا ہے, ایک دشمن ہے جو ہمارے اندر بیٹھا ہوا ہے. اس اندر کے دشمن کو شکست دینا باہر والے دشمن سے زیادہ ضروری ہے. تے سب تو پہلی گل ہے نا جڑا گھر دا دشمن ہے وہ تو زیادہ طاقت مارو آیا ہوندا ہے نا. اور کچھ ایسے ہیں جو ادھر سے کھا پی کے وہ ہر چیز لوٹ مار کر کے باہر جا کے اپنے ہی ملک کو گالیاں دیتے ہیں. ویسا گل سنو, گل تساں چھیڑ ہی دیتی, گل تے سچی ہے. فیصلے ساڈے باہر ہوندے ہیں, غریب عوام میں تے پیچھے نہیں. دیکھو نا اسی میں تے تسی کتنا بٹتے ہیں. اگر ہم خود انحصاری کریں تو ہمارے فیصلے باہر نہ ہوں. ہم منگتے ہیں, سب اچھا ہے, ہمیں بھی تو سب اچھا چاہیے نا. سر عوام دے وچ بڑا جذبہ, اے میں تانوں لکھ کے دے. اس ملک میں بڑا جذبہ ہے, وہی نا. اس ملک کی جو یوتھ ہے یار تسی دیکھو بابا جی, نوجوان نسل میری طرح سنو نا میری گل, مطلب اس چیز نال کہ کیڑی بدقسمتی دنیا نے لوگوں کو پتا کہ یار انہوں نے لیڈر رہندے ایتھے, جڑا کوئی فیصلہ کرنا ہوندا وہ ایتھے آنے, ایتھوں سپیشل انہوں نے جہاز لگے پے. غریب آدمی خدا دی قسم کھا کے کہنا روٹی پانی نہ ڈوب کے کھا رہے ہیں. بالکل وہ صحیح بات ہے. اور ہم جو اپنا پیٹ کاٹ کے, اچھا ایک میں سوری تو سنے میں گل کٹنا, پچھلے دن جو مطلب ساڈے وزیر اعظم صاحب ماشاءاللہ یہ جے کھانے سامنے آئے جی یقین منسو, اور نہیں کوئی ایسے بات نہیں ہے. کیوں بات نہیں ہے جی؟ میں نے دیکھا بابا جی کیا دیکھا, وہ ڈشیں اور تھیں, میں نے بھی دیکھا, چلے وہ زیادہ تھی لیکن ایسی بات نہیں ہے کہ وہ بہت ہی زیادہ تھی. میں بابا جی وہ خود بنفس نفیس تھمنچو کھایا ہے تاں ہی تسی نہیں پہ بول رہے ہو نا, تسا کھا لیتی ہیں. سنے نا ملائی بوٹی تھی, ہاں چکن قورمہ تھا, بریانی تھی, اور وہ گلاب جامن تھے. یہ دیکھیں تو کیا پائے پتہ نہیں کیڑی سارے تواڈے تک نہیں آیا ہونا نا, پھر پرے. میری بات سنیں, رات کا ٹائم پائے کون کھاتا ہے؟ سر اتھے سارا کچھ چلتا ہے. اگر کوئی مطلب بڑا لوگ جڑا ہے نا وہ کپڑے ڈنگے ہو جاؤ نا تو کہنے جناب یہ تو مطلب فیشن ہے, تانوں نہیں پتا وہ فلانے نے پایا, وہ خان صاحب نے ایک چپلی دے دی تھی جو تو سرحد والے پاسوں, وہ چپلی اتنی مشہور. اچھا ویورز, موضوع کچھ اور تھا, ہم اس طرف چلے گئے تو ابھی ہم شوقی صاحب کو لے کر جائیں گے. یہ جو واگا بارڈر نہیں ہے وہاں پہ ہم آپ کو جو پریڈ ہوتی ہے تو میں اور شوقی صاحب اب وہاں پہ جائیں گے, اور وہ جو پریڈ کے مناظر ہیں وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. پاکستان زندہ باد کے نعرے ادھر لگ رہے ہیں, تو ابھی ہم وہاں پر جائیں گے. لیکن جانے سے پہلے آپ نے شوقی صاحب کا ایک اور ملی نغمہ خوبصورت سا کچھ سنا دیں پاکستان کے لیے. خوشی کا دن ہے, نہ سنجیدہ ہوا کرے ہر وقت جو ہے وہ دشمنیاں اور وہی باتیں بللیاں مارتے رہتے ہو, یہ ہو گیا وہ ہو گیا فلاں ہو گیا. کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ بہتری کرے گا. اس پاکستان پہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل و کرم ہے اور رہے گا انشاءاللہ. ہم نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی ویسے اس کی تباہی میں, بگاڑنے میں, ٹھیک ہے, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ یہ ملک تا قیامت رہے گا. اس کو بچانے والے اور اس کی وہ آبیاری کرنے والے زندہ ہیں. بے شک بہت سے دشمن آئے چلے گئے, نیست و نابود ہو گئے, جو کر رہے ہیں سازشیں وہ بھی نیست و نابود ہو گئے. سنو بہت پیچھے لے گئے ہو, چلا سب جانا سب اللہ کا نام رہنا, لیکن اگر کوئی اس عوام دی خیر خواہی سوچ جاوے گا نا تو میرا خیال ہے آخر خدا انشاءاللہ بڑے سوچنے والے ہیں, بڑے سوچنے والے ہیں. ہماری جو فوجی قیادت ہے نا اس وقت کی, حافظ صاحب جو بیٹھے ہوئے ہیں, یقین مانے بڑے درد دل رکھنے والے ہیں. آپ یہ دیکھیے گا آنے والے دنوں میں جو بہتری آئے گی نا, اب آپ کہیں گے میں فوج کی سائڈ لیتا ہوں, تو لینی چاہیے نا جی, سیدھی سی بات ہے. ہمارا ایک ہم تو پہلے بھی ملی, 3 سال پہلے بھی گایا, ہم کب کہتے ہیں چلے ایک نغمہ سن رہا, وہ ٹائم ہو رہا جانا ہے, بارڈر پہ جانا ہے. پرچم کو اپنے خواب سجائیں, اپنے پرچم کو
ہر یہ پیارا پاکستان، اس ہمارا پاکستان، ہر یہ پیارا پاکستان، ہر یہ پیارا پاکستان۔ جی بہت شکریہ شوقی صاحب، یقین مانے روح کو تازہ کر دیا آپ نے، بالکل ہمارے اندر وہ جو جشن آزادی والے جذبات ہیں وہ جگا دیے ہیں۔ تو ویورز، نواز شوقی صاحب، بابا خبری دونوں کو اجازت دیں، واگا بارڈر پہ ملاقات ہوتی ہے، آئیے ہمارے ساتھ وہاں چلتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔